الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبي الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. صدق الله العظيم. عن علي كرم الله وجهه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أدبوا أولادكم على ثلاث خصال: حب نبيكم وحب أهل بيته علي وفاطمة وابناهما وقراءة القرآن إلى آخر الحديث أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. شاہ اسد حسین دین اسد حسین دین پناہ اسد حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ اسد حسین. حاضرین و سامعین، اللہ آپ کے ہمارے ذکر کرنے کو قبول فرمائے اور روز قیامت ہمارا شمار اہل بیت کے ساتھ ہو. آپ ہم جانتے ہیں الحمدللہ ماہ محرم میں جو یوم عاشورے کو اس امت کے لیے ایک ایسا دن قرار دیا گیا جو آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا غم ہے اور یہ صبح قیامت تک اہل بیت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والوں کے دلوں میں یہ درد و الم بن کے رہے گا. یہ غم آل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس سے پہلے اللہ جل شانہ قرآن میں یہ وضاحت کر چکے ہیں کہ ہمارے نزدیک مہینوں کے اعتبار سے 12 مہینوں کی گنتی ہے، جن میں سے 4 مہینے محترم ہیں، یا پھر کہیں گے کہ وہ 4 مہینے حرمت والے ہیں. ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فرما کر اللہ جل شانہ نے واضح فرما دیا جن 4 مہینوں میں ایک ماہ محرم ہے، دوسرا ماہ رجب، تیسرا ذوالقعدہ، چوتھا ذوالحج. تو جہاں ہمارے سال کا جو پہلا مہینہ ہے وہ شہادت سے شروع ہوتا ہے اور جو سال کا آخری مہینہ ہے وہ قربانی پر ختم ہوتا ہے، لیکن اس کا سیکوینس ایسا ہے، قربانی اسماعیل سے جو بات شروع ہوئی تھی وہ کربلا میں آ کے ختم ہوئی. ہر امت میں 10 محرم کی اہمیت کو اللہ تعالیٰ نے باقی رکھا، یا جبھی بھی 10 محرم آیا اللہ تعالیٰ نے اس امت کو ایک ایسی چیز عطا کی جس کی وجہ سے وہ امت اس دن کو یاد کرتی رہی. جیسے مثال حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ 10 محرم کے دن قبول ہوئی. حاضرین محترم، ہماری جماعت اہل سنت والجماعت جس کی صدارت آفتاب خطابت فرماتے ہیں، 50 سال سے ہمارا ایک ہی کام ہے، جہاں بھی ہم جلسے کرتے ہیں عقائد کو پریفر کرتے ہیں،
عقیدے کی اہمیت کو بتاتے ہیں. بہت ساری تنظیمیں جماعتیں ایسی ہیں جو عمل بتاتے, عمل کی فضیلت بتاتے, تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنا کام کر رہے ہیں, ہم اس کام سے تھوڑا ہٹ کے کریں گے تو ہم عقائد بتاتے ہیں. آپ کی توجہ دلاتے ہوئے اپنی بات کی طرف آگے بڑھتا ہوں. حضرت آدم علیہ السلام کی دعا یوم عاشورہ کو قبول ہوئی, اور اس دعا میں حضرت آدم علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر اللہ سے دعا کی تھی, اے اللہ وہ جو محمد ہیں ان کے نام پہ میری خطا کو معاف کر دے. اللہ تعالیٰ پوچھا, اے آدم میں نے ابھی وہ جو محمد ہیں میرے محبوب ان کو بنایا نہیں ہے, ابھی ان کو پیدا نہیں کیا, تم کیسے جانتے ہیں؟ تو حضرت آدم نے کہا, یا اللہ جل شانہ, جب آپ نے میرا جسم بنانے کے بعد مجھ میں روح پھونکی تو میری نگاہیں جب عرش کی طرف اٹھی تو میں نے عرش پر لکھا ہوا دیکھا تھا, آپ کے نام کے ساتھ یہ نام محمد لکھا ہوا تھا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو میں جان گیا کہ یہ جو محمد ہیں وہ تیرے قریب ہیں, وہ تیرے مخرب بندے ہیں, اس لیے میں نام لے کے دعا کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ فرمایا, آدم سنو, اگر میں ان کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں یہ کائنات کو بھی نہیں بناتا. مختصر بات, حضور کے وسیلے سے حضرت آدم کی دعا قبول ہوئی. اب یہ جو اہل حدیث ہیں نا, وہ کہتے کہ اللہ تعالیٰ کلمات کا الخا کیا, فتلخا آدم من ربہ کلمات فتاب علیہ, تو جو کلمات کا اللہ الخا کیا وہ واضح نہیں ہے یہاں پہ اس آیت میں, صرف کلمات کا الخا کیا تو وہ کلمات کیا تھے, حدیث میں معلوم ہوتا ہے وہ رسول کا وسیلہ. حاضرین محترم, حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کنارے سے جس دن لگی وہ یوم عاشورہ تھا, تو یہاں پہ جو کشتی کنارے سے لگی دین بچنا یا دین کے بچانے کی بات نہیں تھی, دین کے جو پیروکار ہیں ان کو بچایا تھا اللہ تعالیٰ یوم عاشورے کے دن. نوح علیہ السلام کی کشتی کنارے سے لگی تو دین کی اتباع کرنے والوں کو نجات ملی, یا دین کی اتباع کرنے والوں کو نئی حیات ملی, یا پھر اللہ کی طرف سے ان کو ایک موقع ملا, یا جو سمندر میں پانی میں تیر رہے تھے سفر کر رہے تھے ایک کنارہ مل گیا ان کو. پھر آئیے آگے بڑھتے ہیں, حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مرض میں مبتلا کیا, شیطان زام کرنے لگا, اے اللہ یہ تیرے ایوب جو ہیں تو نے ان کو نعمتیں عطا کی ہے اس لیے وہ تیرے شکر گزار ہیں, تیرے عبادت گزار ہیں, تیرے مطیع ہیں. اللہ تعالیٰ فرمایا, یہ ایوب میرا وہ بندہ ہے, میں اسے عطا کروں تب بھی وہ میرا مطیع ہے, اور جب اس سے نعمتیں لے لوں تب بھی وہ میرا مطیع رہے گا. اللہ تعالیٰ ایک ایک کر کے ان سے ساری نعمتیں نکل گئی اور وہ ایک مرض میں مبتلا ہو گئے, تو ان کو شفا ملی, تو یہ بھی یوم عاشورے کا دن تھا. ہر امت یاد رکھی, ہر نبی کے چاہنے والے, ہر نبی کے ماننے والے یاد رکھے کہ یوم عاشورہ کا ایک دن ہے, اللہ تعالیٰ اس دن انعامات دیتا ہے, اور امید کرنے لگے یوم عاشورے کے دن, دعائیں کرنے لگے کہ اے اللہ ہم, یعنی انفرادی دعائیں کرنے لگے, اے اللہ ہم کو اس مصیبت سے نجات دے, پریشانی سے, وغیرہ وغیرہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جب دور آیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے جب فرعون نے آپ کے قتل کا ارادہ کر لیا, بالآخر آپ کے ساتھیوں کو, آپ کو جب سامنے سمندر آ گیا, دریا آ گئی, سمندر آ گیا, پیچھے فرعون تھا, حکم ہوا, اے موسیٰ راستہ بناؤ اور گزر جاؤ, گزر گئے. جب اس کی بات آئی, جب یہ بیچ میں آیا تو پانی ملنے لگا, یہ غرخاب ہو گیا, فرعون غرخاب ہو گیا. وہ دن یوم عاشورے کا تھا, اس لیے یہودی جب مدینے میں حضور کی آمد کے انتظار میں, یہودی جب مدینے میں منتظر تھے تو ہر سال روزہ رکھا کرتے تھے, ہر عاشورے کے دن روزہ رکھا کرتے تھے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کے مدینہ منورہ آ گئے تو حضور تک یہ بات پہنچی کہ یہودی عاشورے کے دن روزہ رکھتے ہیں, تو پوچھنے پر انہوں نے بتایا
کہ ہم اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے عاشورے کے دن روزہ رکھتے ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو اور حضرت موسیٰ کے اتباع کرنے والوں کو فرعون سے نجات دلائی تھی، فرعون کو غرقاب کر دیا تھا۔ یہ تفصیل ہے، تفصیل میں جانا مقصود نہیں ہے، حاصل کلام یہ ہے کہ 10 محرم عاشورے کا دن صبح ازل سے ہر امتیوں کے لیے، ہر نبیوں کے لیے ایک معروف دن تھا۔ اس کی وجہ میرے یہ سمجھ میں آتی ہے اللہ تعالیٰ ہر ایک کو متنبہ کیا، دیکھو یوم عاشورہ ایک عظیم دن ہونے والا ہے، یوم عاشورے کی اہمیت اور بھی آگے جا کے اور بڑھنے والی ہے۔ تو حاضرین محترم، جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کا وقت آیا، الفاظ اللہ تعالیٰ نے جو فرمائے ہیں وہ یہ ہے، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے صاحبزادے سے کہا، اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، اے بیٹے تم اپنی رائے کیا رکھتے ہیں، اے بیٹے تم کیا سمجھتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یا ابتی افعل، اے میرے والد آپ کر گزریے جس بات کا آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ بیٹے بھی ایسے فرما بردار تھے، خواب کو حکم لیے اور راضی ہو گئے اور کہنے لگے ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن مبارک پر چھری رکھ کر جب ارادہ کر لیا، تو اللہ جل شانہ نے فرمایا کہ اے ابراہیم، ہم نے تم کو جو حکم دیا تھا اس کو کرتے ہوئے پائے ہم، اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا، اے ابراہیم تم نے جو خواب دیکھا تھا اس کو سچ کر دکھایا، تم نے جو خواب دیکھا تھا اس کو سچ کر دکھایا ہے۔ وفدیناہ بذبح عظیم، اور ہم یہ جو اسماعیل ہیں ان کی قربانی کو ایک ذبح عظیم سے قرار کر دیں گے۔ وہاں پر دمبا آیا، قربانی تو ہو گئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یقین ہو گیا، میں جب چھری رکھا تو میرے بیٹے کی گردن پہ رکھا، اور جب چھری چلی تو ان کو یقین ہو گیا کہ بیٹے کی گردن پر ہی چھری چلی، لیکن جب دیکھے تو وہ اللہ تعالیٰ نے جنت سے دمبا بھیجا تھا، پھر اللہ تعالیٰ نے وہی فرمائی ذبح عظیم سے۔ تو یہ ذبح عظیم اسماعیل علیہ السلام کی حیثیت بڑھ کے تھی، یا وہ جو جنت سے دمبا آیا اس کی حیثیت بڑھ کے تھی؟ یہاں پر ذبح عظیم کون قرار پایا، یا اسماعیل علیہ السلام یا دمبا؟ تو پتہ چلا دمبے سے افضل حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں، اس لیے کہ وہ دمبا چاہے جنت کا ہو، کچھ بھی ہو، یہ نبی کی اولاد ہیں، یہ نبی کے صاحبزادے ہیں، اس لیے ذبح عظیم نہ دمبا ہوا نہ حضرت اسماعیل ہوئے۔ کیوں؟ کہ حضرت اسماعیل بچ گئے تو ذبح عظیم کہاں ہوئے، بچ گئے تو ذبح عظیم نہیں ہوئے۔ تو پھر ایک بات، ایک سوال رہ گیا کہ یہ ذبح عظیم کون ہوگا، یہ تو نہیں ہوئے۔ جب اللہ نے فرمایا کہ ذبح عظیم قرار دے دیا ہوں میں، کوئی ہوگا جو ذبح عظیم ہوگا، تو اب دنیا منتظر تھی کہ ذبح عظیم کون ہوگا۔ حاضرین محترم، حضرت حسین علیہ السلام کی زندگی اگر آپ دیکھیں گے اور آپ کی شہادت کے وہ لمحات اگر دیکھیں گے آپ، تو اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کے لیے قرآن میں ایک آیت نازل کی ہے۔ وہ آیت حضرت حسین علیہ السلام اور اہل بیت کی شہادت کا واقعہ 61 ہجری میں ہوا، قرآن نازل ہوا، 61 سال گزر گئے، اس آیت کا انتباخ کوئی ایسے غزوے میں، کوئی ایسے سریے میں نہیں ہوا جس میں جو باتیں اس آیت میں کہی گئی ہے۔ تو کیا باتیں کہی گئی ہے؟ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ یہ جو آیت ہے اس میں کئی باتوں کا ذکر ہے، ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے،
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ, کچھ چیزوں سے فرما رہا اللہ تعالیٰ, یہ چیزوں کو ساری چیزوں سے نہیں فرمایا, کچھ چیزوں سے ضرور ہم تم کو آزمائیں گے. تو اس میں یہ بھی آیا ہے, بھوک پیاس بھی آئی ہے, اپنے بچوں کی, اپنے ثمرات یعنی اپنے بچوں کی قربانی, اپنی جان کی قربانی, اپنے مال کی قربانی, اپنے متع کی قربانی, ساری چیزوں سے تمہیں آزمایا جائے گا. تو حاضرین محترم, کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حضرت حمزہ ابن عبد المطلب کی شہادت ہوئی, تم اتنا غم یا اتنا ایسے جلسے نہیں مناتے, صرف امام حسین کے لیے کیوں جلسے مناتے ہیں؟ تو سنو دوستو, اس کا جواب یہ ہے, جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے, غزوات میں حضور جب شامل رہتے تھے, بنفس نفیس جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم غزوات میں موجود رہتے تھے, تو صحابہ کا یہ عالم تھا حضور کے سامنے اپنی جانوں کو حضور کے لیے, اللہ کے لیے نچھاور کرنے کے لیے تیار رہتے. ایک مثال بتا کے اپنی بات پہ آ جاتا ہوں. حضرت ابو دجانہ جنگ احد میں حضور فرمائے کہ کون ہے جو اس تلوار کو میری لے کر اس کا حق ادا کرے گا. بڑے بڑے صحابہ آگے آئے, حضور نے انہیں وہ تلوار نہیں دی. حضرت ابو دجانہ آگے بڑھ کے پوچھنے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی یہ ذوالفقار کا, آپ کی یہ تلوار کا حق کیا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ یہ جب چلے تو دشمنوں کے لیے ایسی چلے کہ یہ ٹوٹے نہیں اور یہ مڑے نہیں اور یہ ناحق کسی پہ نہیں اٹھے. اب یہ تلوار لے کر اکڑ کر چلنے لگے حضور کے سامنے اور اشعار پڑھنے لگے. ان کی چال کو دیکھ کے حضور فرمائے, ایسا چلنا اللہ کے نزدیک ناپسند ہے, لیکن اس موقع پہ ایسا چلنا اللہ کو پسند ہے. صحابہ کے یہ جذبے تھے, صحابہ اپنی جانیں حضور کی موجودگی میں حضور پر نچھاور کرنے کے لیے بے چین و بے قرار رہتے تھے. حضرت حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب شہادت ہوئی, تو اس موقع پہ حضور اپنے مقام سے ناشہ مبارک حضرت حمزہ ابن عبد المطلب کے پاس تشریف لائے بنفس نفیس, اور حضور روئے, بہت رویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم. جس پر حضور روئیں, جس کا غم حضور کرے, وہ اعلیٰ جنت میں نہ ہوگا تو پھر کہاں ہوگا؟ ہم ان کی تعریف کریں یا نہ کریں, وہ جنتی ہیں اور وہ حضور کے چچا ہیں. تو حضرت حمزہ کی شہادت اور ہے, امام حسین کی شہادت اور ہے. حاضرین محترم, یہ بات بتانے کے بعد پھر آئیے ہم واقعہ کربلا کی طرف آتے ہیں. ابھی جو آیت کا میں نے آپ کے سامنے شرف تلاوت حاصل کیا, اس میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں, ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات. یہ وہ چیز کی بشارت ہے جو اللہ دینا چاہتا ہے ان کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے. ہر آیت کا ایک شان نزول ہوتا ہے, ہر آیت کا ایک اسباب نزول میں سے آیت شمار ہوتی ہے, اس کا سبب ہوتا ہے. تو یہ کون سی بشارت ہے جو اللہ تعالیٰ دے رہا ہے؟ ذالک الذی یبشر اللہ. حاضرین محترم, انصار مدینہ جب مہاجرین کو دیکھے کہ جب مکے سے مہاجرین ہجرت کر کے مدینہ منورہ آ گئے, تو وہ اپنا مال چھوڑ دیے, جائیداد چھوڑ دیے, کاروبار چھوڑ دیے, اپنے عزیز و خارب جو ایمان نہیں لائے تھے وہ سب کچھ چھوڑ کر مدینہ میں حضور کے حکم پر اللہ کی رضا کے لیے وہ مدینہ میں آ گئے تھے. وہ تنہے تنہا تھے, ان کے ساتھ مال دولت کاروبار کوئی چیز نہیں تھی. یہ بڑی گہری بات ہے, ٹائم اتنا نہیں ہے میرے پاس, آپ لوگ غور کریے. ہم گھر بدلتے ہیں, گھر بدلنے بھی بہت آگے پیچھے ہوتے ہیں, چند سال رہ کے. کاروبار تو ہم نہیں بدلتے, ہم کہیں بھی جائیں کاروبار وہیں رہتا. لیکن مہاجرین وہ تھے جو کاروبار بھی چھوڑے, گھر دار بھی چھوڑے, جائیداد بھی چھوڑے, زراعت بھی چھوڑے, جو باغ تھے وہ بھی چھوڑے, سب کچھ چھوڑ دیے, چھوڑ کے آ گئے تھے. ابھی انصار مدینہ سوچنے لگے کہ ہم کچھ مال اکٹھا کرتے ہیں اور حضور کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اور انسانی فطرت کے لحاظ سے یہ جو انصار تھے آپس میں گفتگو کرنے لگے. گفتگو کرتے کرتے ان سے افتخار کی بات ہو گئی, کچھ فخر کی بات ہو گئی. انسان ہے, ہوتا ہے, اگر وہ بات نہ کرتے تو پھر یہ شان کہاں سے معلوم ہوتی ہمارے کو؟ سبب, اسی کو سبب کہتے ہیں.
یہ سبب ہوا وہ آیت نازل ہونے کا. کہنے لگے کہ انصار ہم ایسے ہیں, یہ جو مہاجرین مکے سے آئے یہ ایمان لاتے تو تکلیف میں رہتے, ان کے آقا ان کو مارتے پیٹتے, دردناک تکلیف دیتے, اور یہ بعض موقعوں پر کھلم کھلا عبادت نہیں کر سکتے تھے. حضرت عمر کے ایمان لانے کے بعد تو کھلم کھلا نماز پڑھی گئی حرم میں, اس سے پہلے کی بات. اس قسم کی کچھ باتیں کر رہے تھے. وہاں سے حضرت عباس ابن عبد المطلب کا گزر ہوا, انہوں نے کہا اے انصاریوں سنو, تم جو بھی کہہ رہے ہیں وہ اپنی جگہ ہے, لیکن ہم کو جو ہم ہجرت کر کے آئے ہیں ہم کو ایسی چیز نہیں سمجھنا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے ہیں, ہم کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ حضور ہم میں سے ہیں, حضور اہل مکہ میں سے ہیں, حضور جو ہجرت کر کے آئے ہیں ان میں سے حضور ہیں. یہ بات آقا تک پہنچ گئی. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے انصاریوں تم نے کچھ باتیں ایسی کی ہیں؟ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم نے کچھ باتیں ایسی کر دی ہے یا رسول اللہ, ہم سے نکل گئی یہ باتیں. آقا فرمائے میں تم سے کچھ سوال کروں گا جواب دو گے؟ عرض گزار ہوئے یا رسول اللہ ہم کیا جواب دے سکتے ہیں؟ ما نقولو یا رسول اللہ کا لفظ آیا ہے, تو میں وہ جو واقعے کا پس منظر ہے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے میں ترجمہ یہ بتا رہا ہوں, یا رسول اللہ آپ کے سوال کرنے پہ ہم کیا جواب دے سکتے ہیں؟ ما نقولو یا رسول اللہ کا ایک معنی یہ بھی ہوتا یا رسول اللہ ہم کیا کہیں گے, یعنی ہم کو معلوم نہیں ہم کیا کہیں گے. اس کا دوسرا یہ ہے ہم کیا کہہ سکتے ہیں, یا رسول اللہ ہم کو معلوم ہے اگر جواب, پھر بھی ہم عاجز ہیں کہ آپ کے سامنے ہم لب کشائی نہیں کر سکتے. یہ ادب ہے, یہ ادب ہے. آگے کا منظر بتائے گا ادب انصار کیا تھا. یہ کہنے کے بعد میں حضور نے پوچھا کہ اے انصاریوں دیکھو تمہیں جو عزت ملی ہے وہ میرے آنے کی وجہ سے ملی ہے, یہ عزت تو تمہیں حاصل نہیں تھی, میں ہجرت کر کے جب مدینے میں آ گیا تو تم کو عزت ملی ہے. اس قسم کے سوال جواب چل رہے تھے. ایک وقت وہ آ گیا کہ انصار گھٹنے کے بل حضور کے سامنے بیٹھ گئے, عاجز ہو گئے, گھٹنے کے بل بیٹھ گئے, جو مال جمع کیا تھا وہ سامنے رکھ دیے, رکھ کے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا مال ہماری جانیں, یا رسول اللہ ہمارے دائرے اختیار میں جو کچھ ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے, یا رسول اللہ قبول فرمائیے. اس موقع پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یہ وہ چیز کی بشارت ہے جو اللہ دیتا ہے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے. یہاں پر انصار کا ایمان پختہ بھی ہو گیا اور انصار کا عمل یہ ہوا کہ حضور کے سامنے وہ عاجز ہو گئے. تو پھر اللہ تعالیٰ فرمایا اے پیارے ان کو خوشخبری دے دو. کیا خوشخبری دے دیں؟ فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. اے پیارے آپ کہہ دیں, کئی آیتیں ایسی ہیں جس میں اللہ فرمایا اے پیارے آپ کہہ دو, قل اے پیارے آپ کہہ دو. تو یہاں پہ آپ کہہ دو سے مراد صرف یہ اللہ کے رسول کا کہنا ہی نہیں ہے, اس کے اندر یہ بھی شامل ہے. اللہ فرمایا اے لوگوں جب میرا پیارا بولتا ہے تو تم اس کے بولنے کو اپنا بولنا نہ سمجھو, کیونکہ جب بھی یہ بولتا ہے تو یہ ہم وہی کرتے ہیں جس کی وجہ سے یہ بولتا ہے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ارشاد فرماتے ہیں تو وہ ان کا ارشاد ہے یہ نہ سمجھو, بلکہ وہ ہمارا حکم ہوتا ہے جو فرماتے ہیں. انما یوحا, اللہ فرمایا کہ ان کے پاس وہی کی جاتی ہے جس سے وہ کہتے ہیں. تو یہ جو خل آیا ہے یہ خل میں اللہ کا بھی فرمانا ہے, رسول اللہ کا بھی فرمانا ہے. اگر اللہ فرماتا اپنی طرف سے تو سوال کرتے بدبختے. اللہ فرمایا, اللہ بولا آنے والے دور میں اہل بیت کے لیے ایسے ہوں گے جو کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا رسول فرمائے کیا. تو اے پیارے جب آپ کہہ دیں گے, جب تو کہہ دے گا میرے پیارے, تو تیرے کہنے میں میرا کہنا بھی ہوگا. اس لیے میں کہتا ہوں کہ میں کہوں گا تو لوگ کہیں گے کہ میں نے کہا ہے, اے پیارے تو کہہ دے تو لوگ سمجھیں گے. یہ تیرا بھی کہنا ہے اور یہ میرا بھی کہنا ہے. قل انما انا بشر مثلکم میں یہ بھی ہے, یہ بات کہیں اور بتاؤں گا. حضور نے جب صحابہ کہنے لگے, اللہ نے حضور کو یہ مخامطہ کیا,
एक कहने लगे मैं अब रोजे से रहूँगा, एक कहने लगे मैं नमाजें ही पढ़ूंगा, एक कहने लगे मैं इबादतें करूँगा जिंदगी भर, एक कहने लगे मैं औरतों के पास नहीं जाऊँगा। हुजूर सुन के आगे फरमाए तुम लोग ऐसा ऐसा कहे, अर्ज़ किया या रसूलल्लाह हमने ऐसा ऐसा कहा, आपको अल्लाह ने ये मुकाम दिया। हुजूर फरमाए कि अय्युकुम मिसली, तुम में का कोई मेरे जैसा नहीं है, मैं रात अल्लाह के पास गुजारता हूँ, अल्लाह मुझे खिलाता भी है पिलाता भी। तो हुजूर की मिसल कोई नहीं है। तो हाजिरीन मोहतरम, यहाँ पे जब सहा अंसार आजिज़ होके माल हुजूर की बारगाह में रख कर जब ये अपना मुआरजा किए या रसूल अल्लाह ये माल को कबूल फरमाइए, तो अल्लाह फरमाया आए प्यारे इनसे कह दो ला असलुकुम अलैही अजरन, मैंने जो तुमको तबलीग रिसालत दी है, जो अल्लाह के अहकाम पहुँचाए, जो कुरान दिया, जो शरीयत के अहकाम दिया, जो कुछ मैंने तुमको दिया है, इस पर मैं उजरत लेना नहीं चाहता। इल्लल मवद्दता फिल खुरबा, फिर ये जो बदअकीदे हैं यहाँ पे कहते कि जब उजरत लेना नहीं चाहे फिर इल्लल मवद्दता फिल खुरबा क्यों कहा गया, तो अरे बदबख्त तूने कुरान पढ़ा नहीं है, ये इल्लल मवद्दता फिल खुरबा हुजूर का कहना नहीं है, ये कहा अल्लाह का है, अल्लाह फरमा रहा है, ये अल्लाह का हुक्म है, इसलिए हुजूर फरमा रहे हैं। तो अल्लाह पे एतराज़ करेगा तो तेरा ठिकाना कहाँ होगा, देख ले। फिर ये अहले ईमान है, फिर ये कलमा पढ़ने वाले हैं। हाजिरीन मोहतरम, हम जब आयतों को बताते हैं तो आयतों में पिन्हा जो अकायद है उसको भी बताते हैं। लोग कुछ भी कहें, आप अहले सुन्नत वल जमात की जैसी जमात नहीं देखेंगे शहर हैदराबाद में। हर कोई आता अपने मतलब की बात कर देता चला जाता, मगर हम वो हैं जो फारूखी मिजाज रखते हैं, हक़ और बातिल में फ़र्क बता के गुजरते हैं ताकि अवामुन्नास समझे कि हक़ क्या है बातिल क्या है। तो हाजिरीन मोहतरम, इल्लल मवद्दता फिल खुरबा कहा गया। इससे पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कर चुके थे ला असअलुकुम अलैही अजरन, मैं इस बात की कोई उजरत नहीं तलब करता, और ये जो मेरा पयाम है ये नसीहत है आलमीन के लिए, इस पर कोई उजरत नहीं है। जैसा हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन है, इसी तरह से हुजूर का पयाम नसीहत लिल आलमीन है। तो हुजूर ये फरमा चुके थे, आपके हाथ में एक हाथ में चांद और एक हाथ में सूरज रख के कहा गया था, यानी कहा गया था कि हम आपके हाथ में आपके सामने सोने चांदी के अंबार लगा देंगे। आका फरमाया अगर तुम मेरे हाथ में सूरज चांद भी रख दो तो मैं ये काम छोड़ने वाला नहीं हूँ। तो वो जो माल था उसकी अहमियत नहीं थी। तो हाजिरीन मोहतरम, इल्लल मवद्दता फिल खुरबा, मगर ये कि तुम मेरे खराबतदारों के साथ मवद्दत से रहना, मवद्दत मवद्दत से रहना, एक है मोहब्बत से रहना, एक है मवद्दत से रहना। मवद्दत और मोहब्बत में फ़र्क है। मोहब्बत वो होती है जब तक कुछ दिए लिए मोहब्बत जारी, देना लेना रुक गया, आना जाना बंद हो गया, पूछे तो नहीं, मसरूफ़ था, ये काम में था, वो काम में था, ये मोहब्बत है। इसी तरह से पानी में मेंढक भी रहता मछली भी रहती, मेंढक को पानी से मोहब्बत है, मछली को पानी से मवद्दत है। मेंढक पानी में ज़िंदा रहता, पानी के बाहर भी ज़िंदा रहता। मछली पानी में ज़िंदा तो रहती, पानी से निकालने पर पानी की मवद्दत में वो मर जाती, पानी के बगैर नहीं रह सकती। तो मवद्दत ऐसी होनी चाहिए थी अहले बैत से हमको। आज कई तावीलात बताकर, आयतों को गलत बताकर हमारी ये मवद्दत को कम कर दिया गया है। हाज़रीन मोहतरम, इसके आगे अंसार अर्ज़ करने लगे जब अल्लाह जल्ला शानहू फरमाया इल्लल मवद्दता फिल खुरबा, मगर ये कि मेरे खराबतदारों के साथ मोहब्बत से रहना। अंसार अर्ज़ गुजार हुए या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन हम खराबतक, आपके खराबतदार कौन हैं? हा उला इल्लज़ीना वजबत अलैना मवद्दतहुम, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके वो कौन खराबतदार हैं जिनकी मवद्दत को अल्लाह ने हम पर वाजिब कर दिया है। वाजिब का माना फ़र्ज कहता है, इसलिए इमाम शाफई इस आयत की रोशनी में अशार पढ़ते हुए फरमाते हैं ए अहले बैत, क्या कहने हैं तुम्हारे, अल्लाह ने उम्मत पर आपकी मोहब्बत को मवद्दत को फ़र्ज कर दिया। हाजिरीन मोहतरम, जब ये बात कही गई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारियों को बताया अली व फ़ातिमा वबनाहुमा, वो अली हैं वो फ़ातिमा है, वो उनके दो शहज़ादे हैं जिनकी मवद्दत को अल्लाह ने तुम पर वाजिब कर दिया है। इसके आगे आयत बताती है
اللہ جل شانہ فرماتے ہیں وَمَنْ يَخْتَرِفْ حَسَنَةً، اور جو نیکی کا ارادہ کر لیتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس اس نیکی کے ارادے کی تفسیر فرماتے ہیں، جو آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ارادہ کر لیتا ہے تو اللہ فرماتا ہے نزد لہو فیہا حسنا، ہم اس کی اس محبت کو اور بھی دوبالا کر دیتے ہیں. اس کے بعد میں اللہ جل شانہ فرماتا ہے واللہ غفور شکور، اور بے شک ان اللہ، بے شک اللہ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اور اللہ شکور آیا تو میں اللہ شکر کرنے والا ہے معنی نہیں لیتا. لفظ کا معنی شکورا کا شکر کرنے والے کے آتے، مگر اردو میں آسانی سے سمجھنے کے لیے بتاتا ہوں. اللہ تعالیٰ جو بندے اللہ کے، جو امتی رسول اللہ کے اہل بیت سے مودت رکھتے ہیں، ان کے گناہوں کو اللہ بے شک معاف کرنے والا ہے، اور ان کے کم عمل کی اللہ قدر کرنے والا ہے. کم عمل کی ان کے اللہ قدر کرنے والا ہے. جب اللہ قدر کرے گا تو کیا ہوگا؟ اعمال کی اہمیت بڑھ جائے گی، کم عمل بھی ہوں گے تو وہ پھلا بھاری ہوگا اور جنت میں چلے جائیں گے. حاضرین محترم، یہ تفصیل کے بعد جو حدیث میں نے پڑھی ہے اس کا کچھ اس کی طرف گفتگو کر کے اپنی بات کو پوری کر لیتا ہوں. جو حدیث میں نے پڑھی ہے اس میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادبو اولادکم علی ثلاثہ خصال، اپنی اولاد کو تربیت دو تین خصلتوں پر. خصلت ایک ہے، خصلت پھر ایک ہے عادت. عادت کو خصلت نہیں بولتے. عادت کیا ہے؟ مثال بتاتا ہوں. رمضان کا چاند دیکھے، روزے رہنے لگے، رہتے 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 عادت ہو گئی. پھر جب چاند دیکھے روزے چھوٹ گئے، عادت چھوٹ گئی. خصلت کیا ہے؟ خصلت وہ عادت ہے جو مرنے تک نہیں جاتی، مرنے تک نہیں جاتی. تو اب آخا کا فرمانا کیا ہے؟ تم ان کو ٹیمپروری ٹریننگ نہیں دو، ان کو ایسے ٹرین کرو کہ وہ باتیں تمہارے اولاد کی خصلت بن جائے، وہ مرنے تک وہ محبت نہ چھوٹے، مرنے تک جو چیز تم سکھائے ہیں وہ ان سے نہ چھوٹے. اس بات پر ادب سکھاؤ. آخا نے فرمایا وہ تین چیزیں کیا تھی؟ حب نبیکم، اپنے نبی کی محبت سکھاؤ. تو پتہ یہ چلا جب بچوں میں شعور آئے تو سب سے پہلے اللہ کے نبی کی محبت سکھانا ہے. اللہ کے نبی کی محبت سکھانے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے، کئی طریقے ہیں، ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت بچوں کو یاد دلانا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف، حضور کے اوصاف حمیدہ وغیرہ کا ذکر بچوں کے سامنے کرنا. تو یہ بچپن سے جو ذہن نشین ہو جاتا ہے وہ مرنے تک ذہن سے نہیں جاتا. اب بچے زندگی کے ہر موڑ پہ جہاد کرتے، ہم جہاد کرنے کو صرف یہ سمجھے ہیں اللہ کی راہ میں تلوار لے کے نکلنا اور شہید ہونے، یہ جہاد سمجھے ہیں. یہ جہاد ہے، یہ جہاد اکبر ہے. اس سے بڑھ کر جہاد یہ ہے بچپن میں جب ہم یہ باتوں کی ٹریننگ دیں گے بچوں کو، تو جب بدعقیدہ آ کے کچھ بولے گا تو یہ بچہ فوری جب جواب دے گا تو یہ بھی ایک جہاد میں شامل ہے. بچوں کو بچپن سے حضور کی محبت سکھائیں. اس کے بعد حضور نے فرمایا و حب اہل بیتی، اور اہل بیت کی محبت، علی و فاطمہ و ابناہما، یہ چار نام آئے ہیں، اس کو حمیدی نے اپنی مسند میں روایت کی ہے. پھر حضور نے فرمایا و قراءت القرآن، پھر قرآن کی تلاوت سکھاؤ. تو حاضرین محترم، پتہ چلا اہل بیت کی محبت ہم پر فرض ہے. اب اس محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جب کبھی آپ کے سامنے اہل بیت کی شان میں، صحابہ کی شان میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی اگر گستاخی کرے، کیا کریں گے؟ اس کا دین اس کے ساتھ، اس کا عقیدہ اس کے ساتھ، میرا عقیدہ میرے ساتھ، میرا دین میرے ساتھ، میں منڈی کر کے ادھر چلا وہ ادھر چلا، ایسا ہو رہا نا. لیکن یہ چلنے والا نہیں ہے. روز قیامت اللہ جل شانہ فرمائے گا وقیفوہم، ان کو روک لو، انہم مسئولون، ان سے ابھی کچھ پوچھا جانا باقی ہے.
قیامت میں حساب کتاب سب ہو جائے گا، اس کے بعد روک دیا جائے گا، پھر پوچھا جائے گا۔ اس آیت کا تفسیر میں یہ آیا ہے کہ مولا علی کی ولایت کے متعلق پوچھا جائے گا، یہ بھی ہے۔ پھر اور مفسرین فرماتے ہیں کہ پوچھا جائے گا، بہت سارے سوال پوچھے جائیں گے، یہاں تک کہ ہمارے پرسنل سوال بھی پوچھے جائیں گے جو ہمارے پرسنل ایشوز ہوتے ہیں۔ اب یہ بھی پوچھا جائے گا کہ میں نے زبان تیرے منہ میں اس لیے دی تھی کہ تو چپ رہے، تو بولا کیوں نہیں؟ تیرے سامنے نبی کی شان میں گستاخی ہوئی، تو خاموش رہا، زبان اس لیے دیا تھا؟ ارے زبان کا حق ادا کرتا، نبی کی شان میں گستاخی کرنے والے کو پکڑتا، جھنجھوڑتا، اس پر ڈانٹ ڈپٹ کرتا، بلکہ تو نے خاموشی اختیار کی، تو زبان اپنے معاملوں کے لیے استعمال کیا؟ پوچھا جائے گا، میں نے ہاتھ دیے تھے کیوں دیا تھا؟ میں نے مال دیا تھا کیوں دیا تھا؟ میں نے تجھے زندگی دی تھی کیوں دی تھی؟ کیا تو نے حسین کی زندگی نہیں پڑھی؟ جہاد سے شروع ہوئی اور شہادت پر ختم ہوئی، تو نے کیا کیا بتا؟ یہ پوچھا جائے گا۔ جب شان اہل بیت میں گستاخی ہو، ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ہاتھ سے روکیں۔ دیکھیے، یہ ہندوستان ہے، یہ آزاد ہندوستان ہے۔ جب ایک اہل حدیث کو، ایک تبلیغی کو، ایک شیعہ کو، ایک رافضی کو جب بولنے کا وہ سمجھتا ہے کہ اس کو حق حاصل ہے، تو حق ہمیں نہیں ہے؟ ہمیں بھی دفاع کرنے کا حق حاصل ہے۔ ہم محبت کریں گے مولا علی کرم اللہ وجہہ سے اتنی جتنی اللہ نے حکم دیا ہے، جتنی محبت کا حکم اللہ کے رسول نے دیا ہے۔ ہم مولا علی کو مرنے کے بعد پھر آنے والا ہے نہیں مانتے۔ مولا علی کا انتقال ہو چکا، وہ آئیں گے، وہ ملیں گے ہم سے، روز قیامت میں ملیں گے، وہ لوٹ کر آنے والے نہیں ہیں۔ یہ رابضیوں کا کہنا ہے، یہ ان کے عقائد میں شامل ہے۔ مولا علی کو وہ لوگ خدا کے مقام تک لے جاتے ہیں، یہ ہم نہیں کہتے۔ اہل سنت والجماعت وہ کہتی ہے جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، کی تفسیر مولا علی ہے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک خیر البریہ، اس آیت کی تفسیر مولا علی ہے۔ ہم ویسا مانتے ہیں مولا کو جیسا اللہ نے حکم دیا ہے، ہم ویسا مانتے ہیں مولا کو جیسا اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے۔ آخری بات، مولا فرماتے ہیں، اے لوگوں سنو، اللہ کے رسول نے جب اپنے مصلے پر حضرت ابو بکر کو کھڑا کر دیا، اس وقت میں مدینے میں تھا، میں بیمار بھی نہیں تھا، میں مسافر بھی نہیں تھا، اگر اللہ کے رسول چاہتے تو مجھے مصلے پر کھڑے ہونے کا حکم دیتے، لیکن جب اللہ کے رسول نے حضرت ابو بکر کو مصلے پر کھڑے ہونے کا حکم دے دیا، تو ہم نے ابو بکر کو دین کا امام مانا ہے۔ اللہ کے رسول کھڑے کرنے کے بعد ہم ان کو دنیا کا بھی امام مانتے ہیں، ہم ان کو خلیفہ اول مانتے ہیں۔ ارے مولا جس کی بیعت کرے، مولا جس کے پیچھے نمازیں پڑھے، مولا جس کو اپنا خلیفہ مانے، ہم بھی اسی خلیفہ کو، حضرت ابو بکر صدیق کو اپنا خلیفہ مانتے ہیں، مولا علی کو اپنا مشکل کشا مانتے ہیں، مولانا مانتے ہیں، خیر البریہ مانتے ہیں۔ حاضرین محترم، ہمارے عقائد اہل سنت والجماعت کے قرآن اور حدیث کی روشنی پر مبنی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اہل سنت والجماعت میں رکھے، جس کا حکم اللہ جل شانہ نے فلا تموتن الا وانتم مسلمون کی تفسیر میں یہ آیا ہے کہ تم اہل سنت والجماعت میں رہ کر مرو۔ تفسیر پڑھیے، ریفرنس چاہیے افضل گنج جائیے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اہل بیت کی محبت عطا کرے، صحابہ کی محبت عطا کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا کرے، اور یا اللہ آپ اپنا خوف بھی ہمیں عطا کریں۔